हिंद पब्लिक न्यूज देश और दुनिया की सही सटीक और अहम खबरों के लिए देखते रहिए हिंद पब्लिक न्यूज। हम दिखाते हैं हमेशा सच। कैफ़े अज़मी की यौम विलादत की मुनासिबत से लखनऊ में कैफ़े अज़मी एकेडमी में एक प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जिसमें उनकी शायरी, शख्सियत और फ़न पर तबादला ख़याल किया गया और इस मौके पर कई कल्चरल प्रोग्राम का भी इनेकाद किया गया। तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता कैफ़े अज़मी की शायरी पर ममदूबीन ने अपने ज़री ख़यालात का इजहार किया। तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता मुमताज़ और मारूफ शायर कैफ़ी आज़मी के यौम पैदाइश की मुनासिबत से लखनऊ में कैफ़ी आज़मी एकेडमी में एक कल्चरल तकरीब का इनेकाद किया गया। इस अवसर पर मेहमानों ने हमसे बात करते हुए कैफ़ी आज़मी की शायरी और उनकी शख्सियत पर सेर हासिल रोशनी डाली। कैफ़ी आज़मी एक मकबूल तरक्की पसंद शायर थे। कैफ़ी आज़मी की शायरी में आम आदमी के मसाइल, समाजी हम आहंगी, सियासी और इनकलाबी अफकार की झलकियां वाज़ेह हैं। कैफ़ी आज़मी फिल्मी दुनिया के उन गिने चुने अदीबों में से एक हैं जिन्होंने नगमा निगारी के साथ साथ फिल्मों की कहानियां, मुकालमे और मंजरनामे लिखे। फिल्म हीर रांझा के तमाम डायलॉग शायरी में लिखना इनका एक ऐसा कारनामा है जिसका कोई सानी नहीं। कैफ़ी आज़मी की शायरी आज के हालात में भी तरोताज़ा महसूस होती है। आए सबा लौट के किस शहर से तू आती है, तेरे हर झोंके से बारूद की बू आती है। खून कहाँ बहता है इंसान का पानी की तरह, जिससे तू रोज यहाँ करके वजू आती है। कि अय्युहन्नास फिलिस्तीन की आवाज सुनो, अय्युहन्नास फिलिस्तीन की आवाज सुनो, जान पर खेले किस तरह से जाबाज सुनो, सर कटाके हुए जो लोग सरफराज सुनो। अब शायर फिर कहता है, सबा अब हो जो बेरूत की गलियों में गुजर और तेरे सामने आ जाए कोई ताजा खंडर, उससे कह देना कि शायर कभी सीना है फिगार, उससे कह देना कि शायर कभी सीना है फिगार, हिल गया कोहे हिमालय जो सुनी तेरी पुकार। कौन वो लोग हैं दुश्मन हैं जो आजादी के, नाम बतलाएंगी बेरूत की जख्मी गलियां, कौन दर पे हुआ लेबनान की बर्बादी के। शेर सुनिएगा, एक एक बूंद को जिस वादी में तरसे थे हुसैन, एक एक बूंद को जिस वादी में तरसे थे हुसैन, तेल के चश्मे हैं नासूर उसी वादी के। कैफ़ी आज़मी का नाम जब ज़बान पे आता है तो हमें एक ऐसा दौर हमारे जहन में कौंध जाता है, एक ऐसा दौर कि जब तरक्की पसंद तहरीक अपने उरूज पे थी, अपने शबाब पे थी, और तरक्की पसंद तहरीक के अपने कुछ उसूल थे, कुछ ज़वाबित थे, अदब के हवाले से, समाज के हवाले से, सकाफ़त के हवाले से, सियासत के हवाले से। और ज़ाहिर है कि उन नज़रियात को लेकर के कैफ़ी आज़मी ने भी अपनी शायरी में ही नहीं बल्कि अपनी ज़िंदगी में भी उन नज़रियात पर कारबंद रहने की कोशिश की। बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो दोनों सतहों पे, खा वो अदब हो, सकाफ़त हो, समाज हो, सियासत हो, इन तमाम सतहों पे सरगर्म रहने वाले लोग और हर सतह पे एक तरह की रहनुमाई, माशरे को एक रहनुमाई अता करने वाले लोग ऐसे बहुत कम गुजरे हैं। उनमें से एक बहुत अहम नाम कैफ़ी आज़मी साहब का है। देखिए, कैफ़ी साहब के मामले में बात यह है कि वो जितने कामयाब इंसान थे उतने ही कामयाब शायर थे और उतने ही कामयाब मुजाहिद भी थे। उनकी शख्सियत का एक अहम पहलू ये है जद्दोजहद का, नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़, जुल्म के ख़िलाफ़, नाबराबरी के ख़िलाफ़ और दुनिया भर की और ज़्यादती होती हैं, फ़िरक़ा परस्ती हो, ये वो, उन सब के ख़िलाफ़ वो पूरी ज़िंदगी भर लड़ाई लड़ते रहे और किसी न किसी तरह से वो अलग अलग सूरतों में मुहिम चलाते रहे। उसके लिए उन्होंने बहुत लंबे लंबे सफ़र किए, बहुत सारे जुलूसों की अगुवाई की और नारे भी लगाए और गाने भी गाए, गीत भी गाए। तो इस तरह से उनके अंदर एक इनकलाबी जज्बा था। कैफ़ी आज़मी साहब की शख्सियत मल्टी डायमेंशन थी। उनको किसी एक दायरे में उनको हमने, हालांकि वो उनका तरक्की पसंद अरब से बहुत करीबी ताल्लुक़ रहा है और उसके वो एक मेंबर भी रहे हैं
اور ان کی شاعری میں بھی کافی ہے، لیکن وہ اگر ہم پوری طریقے سے کہیں تو وہ انہوں نے راستہ ان کا بیچ کا تھا. وہ نہ پوری طرح ترقی پسند تھے اور نہ پوری طرح جدید تھے. انہوں نے ایک بیچ کا راستہ اختیار کیا تھا، اور ان کی سب سے بڑی خوبی یہ تھی کہ جتنا ان کی شاعری میں آہنگ ہے اتنا ہی ان کی گفتگو میں بھی آہنگ تھا. یہ بہت بڑا کام ہے. یہ غالب کے بعد اگر ہم دوسری جگہ دیکھ رہے ہیں تو یہی آپ کی کیفی اکیڈمی ہے، تو غالب کے نام پر ہم دیکھ رہے ہیں. ادروائز اردو کسی شاعر کے لیے اتنی بڑی اکیڈمی ہے نہیں. آپ پورے ہندوستان میں دیکھ لیجئے، کہیں نہیں ہے. صرف کیفی صاحب کی یہ انفرادیت ہے. جبکہ ہمارے یہاں بڑے بڑے شاعر ہوئے ہیں، میر ہوئے ہیں، ارے طاہر الجانوی تھے، لیکن کسی کے لیے نہیں ہوا جو کیفی صاحب کے لیے ہوا. کیفی اعظمی ترقی پسند تحریک کے بانی ممبر تھے، اور اس پوری زندگی جو ہے اسی پر وہ عمل کرتے تھے. اس کی اکیڈمی کی بنیاد کا مقصد یہی رہا کہ اس تحریک کو آگے بڑھایا جائے. ایک مشہور شاعر ندا فاضلی کا ایک اسٹیٹمنٹ چھپا تھا کہ کیفی صاحب جب بھی کوئی گفتگو کرتے تھے تو کہا کرتے تھے کہ میں غلام ہندوستان میں پیدا ہوا، آزاد ہندوستان میں جی رہا ہوں اور سوشلسٹ ہندوستان میں مروں گا. کیفی صاحب کا یہ خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکا. یہ بات ندا فاضلی نے، اس بات نے مجھے کافی بے چین کیا، اور جس کی بنا پر میں نے سوچا کہ کیفی صاحب کوئی شخصیت تو نہیں، وہ تو ایک سوچ تھے، ایک وچار دھارا تھے، ایک تحریک تھے. تحریک تبھی بندے تھے جن مسائل کو لے کر کے انہوں نے شاعری کی، انہوں نے زندگی جو خواب دے کر، وہ مسائل تو آج بھی ہیں. کسی بھی مشن کو آگے بڑھانے کے لیے کوئی نہ کوئی جگہ ہونا چاہیے، کوئی اسپیس ہونا چاہیے. یہ تحریک بہت پرانی تحریک ہے، اور بڑے بڑے سینئر ایسے سجاد ظہیر صاحب، اسی پہ اس طرح کے لوگ تھے، رفاع عام قلم میں ساری ہسٹری لوگوں کو معلوم ہے. لیکن اس کے بعد کوئی جگہ نہیں تھی ہمارے پاس جس کی وجہ سے ہم بڑھ رہے ہیں. یہ چیز میرے ذہن میں آئی، اور پروفیسر محمود الحسن رضوی اور ولائد جعفری صاحب اور عابد سہیل صاحب، ان لوگوں نے مجھے سپورٹ کیا. کچھ لوگوں نے مخالفت بھی کیا اور کہا کہ نہیں، سیمینار ہونا چاہیے، مشاعرہ ہونا چاہیے، اس طرح کا. لیکن دونوں میں نے کیا. مجھ سے پہلا مشاعرہ بھی میں نے کیا، سیمینار بھی کیا، اور یہ 23 سال ہو گئے ہیں ان کی منتقل ہوئے. میں انتقال نہیں کہتا ہوں، ان کو اس دنیا سے منتقل ہوئے جو ہے 23 سال ہو گئے، اور آج ہر سال وہ یہاں پر محسوس کرتا ہوں کہ وہ زندہ ہے. کیفی صاحب کو ہمیں 2 طریقے سے یاد کرنا پڑے گا. پہلی بات تو وہ ایک شاعر تھے. شاعر ہونے کے مطلب ایک فنکار تھے، لیکن ان کا فن صرف اپنے فن کے لیے نہیں تھا، وہ ایک کمیونسٹ پارٹی کے کارکرتا بھی تھے. اور کیفی اعظمی کو کیفی بنانے میں کمیونسٹ پارٹی کا بہت بڑا رول تھا. دونوں کو الگ کر کے، کمیونسٹ پارٹی کا مطلب وہ پارٹی میں ہوں یا نہ ہو، اس وچاردھارا سے الگ کر کے نہیں دیکھا جا سکتا. ایک سماجوادی وچاردھارا کے تھے وہ. ان کا بہت فیمس سلوگن ہی ہے کہ میں غلام ہندوستان میں پیدا ہوا اور اس میں پھر سماجوادی ہندوستان میں مروں گا. تو ایک جو یہ اگر ہم ان کے نام کے پہلے سے سماجوادی ہٹا دیتے ہیں، ایک سوشلسٹ انڈیا کیسا ہوتا، پھر آپ کو سوشلزم کی پریبھاشا پہ بھی جانا پڑے گا. تو پہلی بات تو ان کو یاد کرنے کا مطلب ان کی اس آئیڈیالوجی کو یاد کرنا ہے. تو اکیڈمی جہاں ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، کیفی اعظمی اکیڈمی، اس کو بنانے سے ہی جیسے ان کا ایک خواب تھا کہ وہ مجمع میں رہے، پھر لوٹ کر کے اپنے کریئر کو چھوڑ کر کے مجمع آئے، تو یہ وہیں سے شروع ہوا. اور اچھی چیز یہ تھی کہ چاہے شاعر رضوی صاحب ہوں، مرحوم شاعر رضوی صاحب، انہوں نے اس کو بہت تربیت دی. انہوں نے کہا کہ بھئی جب آپ اکیڈمی میں شروع کر رہے ہیں یوم ولادت کیفی صاحب کی، تو اس چیز کا خاص خیال رکھیے کہ ہر اس آدمی کو موقع دیجیے جو موقع نہیں پاتا، کیونکہ کیفی صاحب کی یہی خواہش تھی. اسی لیے انہوں نے مجمع فاؤنڈیشن کو بہت پروموٹ کیا. تو ہم لوگ بھی انہیں ایسے ہی یاد کرتے ہیں، ہمیشہ نئے لوگوں کو موقع دیتے ہیں. جیسے بیت بازی ہمارے یہاں ہو رہی ہے، تو یہ ایک طریقہ ہے کہ نئے شاعر نکل کر کے آئیں گے، ان کو آگے بڑے موقع ملیں گے. سرور حسین، ہند پبلک نیوز، لکھنؤ. ہند پبلک نیوز دیش اور دنیا کی صحیح، سٹیک اور اہم خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ہند پبلک نیوز.